अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। चंगेज़ खान पर अब खौफ और ख़दशा तारी था कि कहीं अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह के मुकाबले में उसे शिकस्त और तबाही का सामना ना करना पड़े। लेकिन खलीफा बगदाद के अलावा तबरिस्तान के हाकिम और फिर अपने सालारों और उमरा के उकसाने पर आखिरकार उसने सुल्तान अलाउद्दीन पर हमला आवर होने का इरादा कर लिया और तमाम सरदारों को बुलाकर हुक्म दिया कि वो अपने अपने लश्कर को तैयारी का हुक्म दे। लेकिन इस मौका पर यह जिक्र भी बेमहल ना होगा कि चीनी तुर्किस्तान के एक फरमारवा से कि जिसका नाम कशलक था, चंगेज़ खान के ताल्लुकात अच्छे ना थे। चुनांचे इनमें भी अक्सर छोटी मोटी झड़पें होती रहती थीं। इसी तरह एक और हमसाया रियासत भी कि जिसके हाकिम का नाम तूक तूफ़ान था, वो भी चंगेज़ खान का दुश्मन था। तो अब चंगेज़ खान ने सोचा कि नामालूम ख्वाज़म शाह के ख़िलाफ़ ये मुहिम कब ख़त्म हो, चूँकि सुल्तान की हदूद रियासत बहुत वसी और दूर तक फैली है, तो ये भी नहीं कहा जा सकता कि कौन जीते और कौन हारे। तो इसलिए बेहतर है कि पहले दो हमसायों का मुकम्मल सफाया करके इत्मीनान से ख्वाज़म शाह से टकराया जाए। दोस्तों, कशलक खान की रियासत में मुसलमानों के इलाके काशगर और ख़तन शामिल थे और ये कशलक खान मुस्लिम रियाया में अपने बेवजह जुल्म और बेइंसाफ़ी की वजह से नामकबूल था। तो जब इसे मालूम हुआ कि मंगोलों का लश्कर इसके मुल्क पर हमला आवर हुआ है, तो चूँकि इसे मुस्लिम रियाया से बगावत का ख़तरा था, इसलिए अपने इलाकों से निकल भागा और बदखशां की हदूद में पहुंचकर एक वादी में घुस गया। वहां पर एक जमात शिकार की घर से आई थी। उन्होंने देखा कि एक अजनबी लश्कर की एक खासी तादाद बेमकसद इधर उधर घूम रही है। वो थोड़ी दूर ही गए थे कि इतने में मंगोलों का वो लश्कर उन्हें मिला कि जो कशलक खान के ताक़ुब में चला आ रहा था। तो जब शिकारियों की जमात से उन्हें मालूम हुआ कि कशलक और उसके सारे लश्करी इसकी नवाह में मौजूद हैं, तो मंगोलों ने शिकारियों के तावन से कशलक और उसके तमाम साथियों को गिरफ्तार कर लिया और इनको चंगेज़ खान के पास ले गए कि जिसने उन सब को मौत के घाट उतार दिया। दोस्तों, अब तोक तूफ़ान की बारी थी। तो जब उसे कशलक के अंजाम का इल्म हुआ तो वो भी अपने इलाकों से निकल भागा और जंद शहर का रुख किया कि जो सुल्तान की सरहदी चौकी थी। उन दिनों सुल्तान अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह भी इन इलाकों के करीब जवार में मौजूद था। तो उसे जब इतला मिली कि तोक तूफ़ान मंगोलों के डर से भागकर जंद के करीब पहुंच गया है और एक मंगोल सालार के जिसका नाम तोशी खान है, एक बहुत बड़े लश्कर के साथ तोक तूफ़ान के ताक़ुब में चला आ रहा है। जब सुल्तान को ये पता चला तो वो मंगोलों के लश्कर की राह रोक कर खड़ा हो गया। ये पहला मौका था कि सुल्तान अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह बराह रास्त मंगोलों के एक बहुत बड़े और जरार लश्कर से टकराने लगा था। चंगेज़ खान का सालार तोशी खान अपने लश्कर की सफ़ें दुरुस्त करने लगा था और इसके साथ इसका नायब अरबोश इस काम में उसकी मदद कर रहा था। उन्होंने लश्कर को दो हिस्सों में तकसीम किया। एक हिस्सा तोशी खान ने अपनी कमानदारी में रखा, जबकि दूसरा हिस्सा अपने साथी अरबोश खान की कमानदारी में दे दिया। तो इस तरह वो अपनी सफ़ों को आरास्तगी की आखिरी शक्ल देने लगे। दूसरी तरफ सुल्तान और उसके बड़े सालार भी अपनी लश्कर की सफ़ें दुरुस्त कर रहे थे। बड़े सालारों में से निज़ामुद्दीन आरिज़ ज़ोज़नी और उमर काफ़ी सुल्तान के साथ थे। इसके अलावा और छोटे सालार भी थे। इस मौका पर सुल्तान का बड़ा सालार निज़ामुद्दीन सुल्तान के करीब हुआ और बड़ी अपनाइयत में कहने लगा, सुल्तान मोहतरम, अगर आप मेरी बात माने तो आप पड़ाव में रहें। लश्कर को 3 हिस्सों में तकसीम करते हैं। एक हिस्सा आप अपनी कमानदारी में रखें, उमर काफ़ी आपके साथ रहेगा। लश्कर के बाकी 2 हिस्सों में से एक मेरी कमानदारी में और दूसरा आरिज़ ज़ोज़नी की सरबराही में रहेगा। मैं और आरिज़ ज़ोज़नी तोशी खान और अरबोश खान से टकराएंगे, फिर आप देखिएगा कि हम उनका अंजाम क्या करते हैं। दोस्तों, सुल्तान कुछ देर सोच में पड़ गया। उसकी हालत से यूं लग रहा था कि जैसे वो कोई फैसला ना कर पा रहा हो। लेकिन जब निज़ामुद्दीन ने फिर सुल्तान को ढारस दी तो तब सुल्तान मान गया। इस मौका पर सुल्तान ने अपने गिरद जमा होने वाले नजूमियों से भी मशवरा करना चाहा, लेकिन निज़ामुद्दीन ने इसे इसका मौका ना दिया और आरिज़ ज़ोज़नी के साथ मिलकर वो लश्कर के दोनों हिस्सों को उस्तवार करने लगा। अब मंगोलों के लश्कर के 2 हिस्से थे। एक हिस्सा तोशी खान की कमानदारी में, जबकि दूसरा अरबोश खान के तहत था और इनके मुकाबले में सुल्तान अलाउद्दीन ख्वाज़म शाह के लश्कर के भी 2 हिस्से थे। एक निज़ामुद्दीन और दूसरा आरिज़ ज़ोज़नी के मातहत था। तो जिस वक्त निज़ामुद्दीन अपने लश्कर के सामने आया तो उसने अपने चेहरे पर नकाब गिरा दिया। आरिज़ ज़ोज़नी ने भी ऐसा ही किया। फिर देखते ही देखते मंगोलों का लश्कर हरकत में आया। जंग की इब्तिदा तोशी खान ने की और वह निज़ामुद्दीन और आरिज़ ज़ोज़नी पर हमला आवर हो गया। तोशी खान के साथ साथ अरबोश खान भी हरकत में आया और वो भी निज़ामुद्दीन और आरिज़ ज़ोज़नी पर टूट पड़ा। तो जब तोशी खान और अरबोश खान निज़ामुद्दीन और आरिज़ ज़ोज़नी पर हमला आवर हुए तो सबसे पहले निज़ामुद्दीन अपने हिस्से के लश्कर के साथ हरकत में आया। पहले उसने अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद की
اور اس کے بعد وہ منگولوں کے لشکر پر تشنگی کے بحر سے اٹھتے ہوئے ہولناک عذاب کی طرح حملہ آور ہو گیا۔ نظام الدین کے ساتھ ساتھ آرزوزنی بھی حرکت میں آیا اور اس طرح ان کوہستانی سلسلوں کے اندر ایک ہولناک جنگ کا آغاز ہو گیا۔ دوستو، جنگ جب خوب بھڑک اٹھی اور نظام الدین اور آرزوزنی نے منگولوں پر دباؤ ڈالتے ہوئے انہیں پسپا ہونے پر مجبور کر دیا، تو اتنے میں منگولوں کا ایک بہت بڑا لشکر نمودار ہوا۔ شاید وہ توشی خان اور اربوش خان کی مدد کے لیے آن پہنچا تھا۔ اس موقع پر سلطان اپنے تیسرے بڑے سالار عمر کافی کے ساتھ حرکت میں آنا ہی چاہتا تھا کہ مورخین لکھتے ہیں کہ اسی وقت سلطان کا بڑا بیٹا جلال الدین لشکر کے ایک حصے کے ساتھ ایک طرف سے نمودار ہوا اور منگولوں کے نئے آنے والے لشکر پر آسمانی بارق کی طرح کوند پڑا۔ جلدی جلال الدین نے نئے آنے والے لشکر کو مار کر بھگا دیا، جبکہ سلطان کے دونوں بڑے سالاروں نظام الدین اور آرزوزنی نے توشی خان اور اربوش خان کو شکست دے دی۔ دوستو، اس جنگ میں نظام الدین کے ہاتھوں منگولوں کا سالار اربوش مارا گیا۔ اس جنگ کے موقع پر سلطان کو نجومیوں نے بڑا بھڑکایا کہ جن میں بغداد کے نجومی بھی شامل تھے۔ انہوں نے سلطان کے ذہن میں یہ بات پختہ کر دی کہ منگولوں کے مقابلہ میں اس وقت سلطان کے ستارے گردش میں ہیں، اور اگر سلطان نے مزید منگولوں سے ٹکرانے کی کوشش کی تو پھر سلطان کی مملکت تباہ و برباد ہو جائے گی، اور چنگیز خان جدھر کا رخ کرے گا کامیابی اس کے قدم چومے گی۔ تو نجومیوں کے ان الفاظ کے جواب میں علاؤالدین نے ایک بڑا ناپسندیدہ فیصلہ کیا۔ اس نے دل میں ٹھان لی کہ آئندہ وہ منگولوں سے مقابلہ نہیں کرے گا۔ حالانکہ یہ وہی علاؤالدین خوارزم تھا کہ جس نے اپنی جوانی کے دور میں بڑے بڑے حکمرانوں اور بڑے بڑے سالاروں کو اپنے سامنے جھکنے پر مجبور کیا تھا، اور ایک چھوٹی سی مملکت کے جو صرف خوارزم کے علاقہ پر مشتمل تھی اسے وسعت دے کر اس نے بلوچستان سے قزوین اور چنگیز خان کے علاقوں سے سیستان تک پہنچا کر رکھ دیا تھا۔ بہرحال اس موقع پر جو فیصلہ سلطان نے کیا وہ بڑا غلط تھا، اور اس کا یہی فیصلہ تمام عالم اسلام کے لیے تباہ کن ثابت ہوا۔ دوستو، بدترین شکست اٹھانے کے بعد منگول سردار توشی خان جاتے جاتے اپنے ساتھی سالار اربوش کی لاش بھی اپنے ساتھ لے گیا تھا۔ تو جب وہ اس جگہ پہنچا کہ جہاں چنگیز خان نے اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر رکھا تھا، تو چنگیز خان پہلے ہی اپنے سالاروں کے ساتھ ایک جگہ کھڑا اسی کی آمد کا منتظر تھا۔ چنانچہ توشی خان چنگیز خان کی خدمت میں حاضر ہوا، اپنے گھوڑے سے اتر کر تعظیم دی اور اربوش خان کی لاش کو اتار کر زمین پر ڈال دیا۔ اس موقع پر چنگیز خان، اس کے بیٹے اور جو سالار ارد گرد کھڑے تھے سب پریشان تھے۔ چنگیز خان نے ایک گہری نگاہ اس موقع پر اپنے بیٹوں کے علاوہ دائیں بائیں کھڑے سالاروں پر ڈالی۔ اس کے بعد اس نے اپنے سامنے کھڑے توشی خان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، جو جنگ تم نے لڑی ہے اس میں کیا مسلمانوں کے سلطان علاؤالدین خوارزم شاہ نے بھی حصہ لیا؟ توشی خان نے نفی میں گردن ہلائی اور کہنے لگا، نہیں، مسلمانوں کا سلطان علاؤالدین خوارزم شاہ اس لشکر میں ضرور موجود تھا، لیکن وہ اپنے لشکر کے ایک حصے کے ساتھ اپنے پڑاؤ میں قیام کیے رہا، اور اس کے دو سالاروں نے میرے ساتھ جنگ کی۔ ایک سالار کا نام نظام الدین اور دوسرے کا آرزوزنی تھا۔ میں نے اپنی طرف سے پوری کوشش کی کہ ان دونوں سالاروں کو شکست دوں، لیکن ایسا لگتا تھا کہ وہ دونوں سالار میری نسبت جنگ کا زیادہ اور وسیع تجربہ رکھتے تھے۔ دوستو، توشی خان جب رکا تو تب سوالیہ انداز میں اس کی طرف دیکھتے ہوئے چنگیز خان نے پوچھا، تمہاری مدد کے لیے ہم نے ایک اور لشکر بھی روانہ کیا تھا، اس کا کیا ہوا؟ تو اس پر توشی خان دکھ بھرے انداز میں کہنے لگا، اگر وہ لشکر میری مدد کے لیے پہنچ جاتا تو یقیناً فتح میری ہوتی اور میں مسلمانوں کے لشکر کو کچل کر رکھ دیتا، لیکن جس وقت آپ کا بھیجا ہوا وہ لشکر میرے نزدیک پہنچا تو عین اسی وقت کسی طرف سے علاؤالدین خوارزم شاہ کا بیٹا جلال الدین خوارزم شاہ نمودار ہوا۔ اس کے پاس کوئی اتنا بڑا لشکر تو نہیں تھا، لیکن آپ کی طرف سے بھیجے گئے لشکر پر وہ حملہ آور ہوا اور اسے بدترین شکست دی، اس کی اکثریت کو موت کے گھاٹ اتار دیا اور باقیوں کو بھاگ جانے پر مجبور کر دیا۔ اتنی دیر میں نظام الدین اور آرزوزنی مجھے شکست دینے اور پسپا کرنے پر مجبور کر چکے تھے۔ توشی خان جب خاموش ہوا تو تب دکھ بھرے انداز میں چنگیز خان نے پھر اسے مخاطب کیا، کیا تم بتا سکتے ہو کہ اربوش خان کو کس نے قتل کیا؟ لمحہ بھر کے لیے توشی خان کی گردن جھک گئی، پھر اس نے چنگیز خان کی طرف دیکھا اور کہنے لگا، آن اعظم اربوش خان مسلمانوں پر بڑھ چڑھ کر حملے کر رہا تھا، یہاں تک کہ مسلمانوں کا بڑا سالار نظام الدین ہمارے لشکریوں کو کاٹ کر آگے بڑھتا ہوا اربوش خان کے پاس آن پہنچا۔ اربوش خان نے اس سے خوب مقابلہ کیا، لیکن تیغ زنی کے ہنر میں نظام الدین نے اپنے آپ کو اعلیٰ ثابت کیا اور اربوش خان کو میدان جنگ میں ہی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ اس موقع پر اربوش کی بہن اولان جو اس کی لاش سے لپٹ کر رو رہی تھی اچانک اٹھ کھڑی ہوئی، توشی خان کے پاس آئی اور غور سے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، اربوش کو جس نے قتل کیا تو نے اس کا کیا نام بتایا ہے؟
توشی خان پھر بولا اور کہنے لگا، میری بہن، اس کا نام نظام الدین ہے۔ تو اس موقع پر اولون نے بے پناہ نفرت اور غصے کا اظہار کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، قسم ہے مجھے نیلی آسمان کی، مسلمانوں کے سلطان کے سالار نظام الدین کو اربوش خان کا انتقام لینے کے لیے میں اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گی، اور اگر وہ زمین کی تہہ میں بھی اتر گیا اسے نکالوں گی اور اپنے انتقام کی پیاس بجھاؤں گی۔ یہاں تک کہنے کے بعد اولون رکی اور پھر چنگیز خان کی طرف دیکھتے ہوئے کہنے لگی، خان اعظم، کیا ایسا ممکن نہیں کہ میرے لیے لشکر کا ایک حصہ الگ کیا جائے؟ میں مسلمانوں کے اس سالار کو تلاش کروں گی، سائے کی طرح اس کے پیچھے جاؤں گی، اور جب تک میں اسے قتل نہیں کروں گی مجھے ذہنی اور قلبی سکون حاصل نہیں ہوگا۔ دوستو، اس موقع پر ہلکی سی مسکراہٹ میں چنگیز خان نے اولون کی طرف دیکھا اور پھر کہنے لگا، بچی، تیری یہ آرزو ضرور پوری کی جائے گی، تیرے لیے لشکر کا ایک حصہ مختص کیا جائے گا، تیرا چچا زاد بھائی کراچا بھی اس میں شامل ہوگا، اور مجھے امید ہے کہ تم اور کراچا دونوں مل کر اربوش خان کا انتقام لینے میں کامیاب رہو گے اور مسلمانوں کے سالار نظام الدین کو ڈھونڈ نکالو گے۔ لیکن اس موقع پر میرے ذہن میں ایک کمی اور کوتاہی محسوس ہوتی ہے۔